تعبیر ہوں نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں ہاں میں کشمیر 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 ہوں میں پرسوں ریاض میں پڑھ رہا تھا اس نظم کو, آڈیٹوریم میں موجود 2000 کے آس پاس ایک شخص میرے ساتھ اس نظم کو گا رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. شاید یہی ہے میرے آنسوؤں کا سب سے بڑا صدقہ, یہی ہے میری سب سے بڑی محنتوں کا وصول ہو جانا. میں پڑھتا ہوں, میرے تمام ساتھی ہیں جنہیں یہ نظم یاد ہوگی, آپ نے بارہا اس نظم کو سنا کر میری آواز سے آواز ملائیں. کیا پتا حکومتوں کے کان پر جوں رینگ سکے, انہیں یہ احساس ہو سکے کہ توپ اور بندوقوں اور کرفیو کے علاوہ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی. ہمیں کشمیر تو چاہیے صاحب, لیکن کشمیری نہیں چاہیے. کشمیریوں کو مار مار کے کون سا کشمیر چاہتے ہیں, وہ بھی ہمارے اسی ملک کے ناگرک ہیں. میں پڑھتا ہوں صاحب, ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں میرے بچے بلکتے رہے بھوک سے میرے بچے بلکتے رہے بھوک سے یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے یہ دو مصرے کشمیر کا نچوڑ ہے صاحب, ان پر آپ کی تالیوں کا شور جائے دلی تک. میں پڑھتا ہوں کہ نہ کہانی ہوں نہ کوئی قصہ ہوں میں, بول رہا ہے کشمیر, رو رہا ہے کشمیر, کہہ رہا ہے کشمیر کہ نہ کہانی ہوں نہ کوئی قصہ ہوں میں, میرے بھارت تیرا ایک حصہ ہے میرے بھارت تیرا ایک حصہ ہوں میں جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک ایسی پیس ہوں ایسی ایک پیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں. بہت شکریہ. میں بند پڑھ رہا ہوں صاحب, کہ یوں میرے حوصلے آزمائے گئے میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے پورے بھارت میں کچھ بھی کہیں بھی ہوا پورے بھارت میں کچھ بھی کہیں بھی ہوا میرے معصوم بچے اٹھائے گئے میرے معصوم بچے اٹھائے گئے یوں جڑ میرے ساتھ
سارے گھروں دے گئے یوں جڑ میرے سارے گھروں دے گئے میرے جذبات بوٹوں سے روندے گئے میرے جذبات بوٹوں سے روندے گئے جس کا ہر لفظ آنسو سے لکھا گیا جس کا ہر لفظ آنسو سے لکھا گیا ایسی ٹیس ہوں ایسی ایک پیر ہوں خون میں ڈوبی ہوئی ایسی تحریر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں ہاں میں کشمیر ہوں